पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उज़ैर का सलाम। नाज़रीन इकराम, कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इमरान खान को 48 घंटों के अंदर अंदर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद में मुंतकिल करने का हुक्म जारी किया जाता है। लेकिन जो अब खबरें आ रही हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि इमरान खान को अब तक शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल क्यों नहीं मुंतकिल किया गया, सबसे बड़ा सवाल यह है। लेकिन आज की पहली बड़ी खबर कि नून लीग ने, शहबाज हुकूमत ने बेशर्मी की हर हद क्रॉस कर दी है, इंतहा कर दी है। यानी कि इतनी बेगैरती, इतनी बेशर्मी आज से पहले हमने शायद किसी डिक्टेटर के अंदर नहीं देखी होगी, जो नून लीग की हुकूमत के अंदर हमने देख ली है। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने क्या ऐसा कर दिया है, ये तमाम डिटेल्स मैं आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूंगा। और फिर दूसरी जानिब इमरान खान की जानिब से भी एक बहुत बड़ा खड़ा जेल से किया गया है, और जिसने हुकूमत के दरो दीवार इस वक्त हिलाकर रखती है। इस वक्त हुकूमत पैनिक के अंदर है, हालात हुकूमत के लिए साजगार नहीं है। जो इमरान खान ने जेल से एक बहुत बड़ा खड़ा कर दिया है, इमरान खान की जानिब से क्या किया गया है, और फिर नए इंतखाबात का ऐलान भी हो गया है। फौज को तलब कर दिया गया है, आखिर उसकी क्या वजह बनी है। फौज आ गई है, नए इंतखाबात का ऐलान, नए इंतखाबात कब होंगे, इसी साल होंगे, कब होंगे, ये तमाम डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दिया करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, कल आज़म नज़ीर तारड़ जो वज़ीर कानून है इस हुकूमत के, उनकी जानिब से ये ऐलान किया गया कि हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी अपील दायर कर रही है। यानी कि इमरान खान की पैल्पिटेशन का मामला, डिप्रेशन है, एंजाइटी है, ब्लड प्रेशर हाई है, उनकी सेहत खराब है, और उनको एक अदालत ने, सुप्रीम कोर्ट ने, आला अदलिया ने शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने का हुक्म दिया। तो वफाकी हुकूमत कह रही है कि हम मुंतकिल नहीं करेंगे, बंदा मरता है मर जाए, हम मुंतकिल नहीं करेंगे। अब खबर क्या है कि वफाकी हुकूमत ने इमरान खान की अस्पताल मुंतकली के फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में आज दायर भी कर दी है। कल फैसला आया, आज दायर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की तमाम इस्तदाएं पूरी हुक्म के जरिए मंजूर कर दी है। मामले का तकरीबन पूरा रिलीफ अबूरी मरहले में ही दे दिया गया है। दरख्वास्त गुज़िश्ता रोज वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने नजरसानी अपील दायर करने का ऐलान भी किया था। तो लिहाजा अब नजरसानी दरख्वास्त जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने दायर कर दी है। अब चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जो है उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है। इनकी ब्यूरोक्रेसी का इस्तेमाल हो रहा है, नंगा नाच इस मुल्क के अंदर आपने देखना तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का देखें। इतनी बेगैरत हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत है, इतनी ये बेदर्दी के साथ ये फैसले हो रहे हैं। आखिर ये सारा कुछ हो क्यों रहा है? नून लीग, अगर आप इमोशन से बाहर निकलें तो नून लीग जो है वो ऐसा कर क्यों रही है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने कल रात को इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल इस वजह से नहीं किया क्योंकि मीडिया पर पाबंदी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा गया कि आपने अस्पताल के बाहर कोई सियासी पावर शो नहीं करना, जलसा जुलूस या प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी। तो नून लीग चाहती है कि तहरीक इंसाफ कोई ऐसा मिस एडवेंचर कर दे अस्पताल के बाहर, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट रोक दे इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने के लिए। इस वजह से टाइम जो है वो गेन किया जा रहा है। अब पंजाब के अंदर बैठी एक शख्सियत मरियम नवाज साहिबा, पंजाब के अंदर जो वज़ीर आला हैं, उन्होंने सर धड़ की बाजी लगा दी कि कहीं इमरान खान अडियाला से बाहर ना निकल जाए। अब चूंकि जो फैसला आया, नून लीग ये समझती है कि जो फैसला जो है वो ताकतवर हलकों की तरफ से आया। सुप्रीम कोर्ट ताकतवर हलकों के कहने के ऊपर कोई बात काम करती नहीं है, उनकी जो वो कहेंगे वही काम होगा। तो ये फैसला जो है वो ताकतवर हलकों ने दिया है। तो लिहाजा नून लीग जो है वो ये लड़ाई ताकतवर हलकों से भी लड़ रही है अपने ज़हन के अंदर। अब ये तो कह रहे थे हम वन पेज पे नहीं, हम तो एक सिलेबस है हमारा, तो एक सिलेबस के होते हुए आप साजिशों का भी जिक्र कर रहे हैं, आप ताकतवर हलकों से लड़ाई भी लड़ रहे हैं। तो अब ये उल्टी गिनती शुरू हो गई है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आने के बाद कल शाम को नून लीग का पार्लियामेंट हाउस के अंदर एक इजलास होता है, जहां पर फैसला हुआ कि हमने जो है वो इस ऑर्डर को चैलेंज करना है। यानी कि नून लीग ने मां सिवाय रुसवाई के इस सियासत के अंदर कुछ नहीं कमाया। आप ख्वाजा साद रफीक से कुछ सीख लेते हैं, आप उन लोगों से मशवरा कर लेते हैं जो इस फैसले को अपने दिल का बोझ कम होते हुए और हबस के मौसम में ठंडी हवा का झोंका करार दे रहे थे कि चलें कोई तो अच्छी खबर आई है। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो मरियम नवाज जैसे टोला इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत है, इसने हमारे मुल्क की जो जड़ें खोखली करके रखती हैं। यहाँ पर कोई इज्जत तकरीम नहीं है, यहाँ पर सिर्फ अशराफिया की इज्जत है, गरीब आदमी को पांव तले रौंद दिया जाता है। और अभी तो मरियम नवाज की फाइलें भी खुली हैं, करप्शन की फाइलें, CCD की फाइलें, आपने मावरा अदालत लोगों को कत्ल किया, आपके ऊपर 302 की दफात के ऊपर कत्ल के मुकदमे होने चाहिए जो आप लोग इस मुल्क के साथ जो है वो कर रहे हैं। तो खैर जनाब, पहले तो हुकूमत को इमरान खान को जो जेल में जो उनको साथ हालात आए हैं, जो उनकी सेहत का मामला है, उस पर कौम से माफी मांगनी चाहिए थी।
اگر کوئی اور ملک ہوتا تو اس ملک کا وزیر اعظم کب سے مستعفی ہو چکا تھا، لیکن یہاں سے بے شرمی بے غیرتی کے ساتھ وفاقی حکومت اس فیصلے کو چیلنج کر رہی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اب یہ سپریم کورٹ اس سارے معاملے کو کیسے لے کر چلتی ہے۔ اب ایک اور خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جناب عمران خان کو لے کر نون لیگ کا جو سوشل میڈیا سیل ہے وہ ایکٹیو ہو گیا ہے اور فیک اکاؤنٹس سے وہ ٹویٹس بھی کر رہے ہیں۔ تو ایک اور ٹویٹ آیا کہ عمران خان کی شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقلی ایک شدید سیکیورٹی رسک ہے جس پر سپریم کورٹ کے واضح احکامات موجود ہیں، اس کے باوجود محض سیاست کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے۔ گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ ورکرز کی جانب سے شفا انٹرنیشنل ہسپتال کی مختلف زاویوں سے ویڈیوز بنائی گئی اور یہ اس کی تشہیر بھی کر دی گئی اسپتال کی، تو لہٰذا صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کو وہاں پر منتقل نہیں کیا جا سکتا۔ یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا سوشل میڈیا سیل ایک نیریٹو بنا رہا ہے۔ اب عمران خان کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے اے بلاک کے ایگزیکٹو E4 فلور پر منتقل کیا جائے گا اور متعلقہ فلور مکمل خالی کروا لیا گیا، جبکہ اطراف میں 200 پولیس اہلکار جو ہیں وہ بھی تعینات کیے جائیں گے۔ ڈاکٹر عملے کے لیے خصوصی پاسز ہوں گے اور موبائل فون لانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ میڈیا اور غیر متعلقہ افراد کا داخلہ بھی وہاں پر ممنوع قرار دے دیا گیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے۔ آج سپریم کورٹ میں نظرثانی اپیل ہے، سپریم کورٹ اس پر کیا حکم جاری کرتی ہے، کیونکہ اب جو میچ جو ہے وہ پھنس گیا ہے۔ نون لیگ نے بے شرمی اور بے غیرتی کی انتہا کر دی ہے۔ دوسری جانب میں عمران خان صاحب کے کھڑاک کے حوالے سے آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ عمران خان نے جیل سے ایک بہت بڑا کھڑاک کیا ہے، نئے انتخابات کا اعلان اور فوج کو جناب طلب کر لیا گیا ہے۔ اب چونکہ میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ بیرسٹر گوہر کی کچھ دن پہلے ایک اہم ملاقات ہوئی جس میں انہوں نے جو ہے وہ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کرنے کے لیے ایک اہم میٹنگ تھی جس میں یہ سارا کچھ جو ہے وہ طے ہوا، معاملات طے ہوئے۔ سہیل افریدی صاحب نے اس کے اوپر جو ہے بڑا کام کیا۔ تو اب پھر نئی مشرف بٹ یہ AR1 نیوز کے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، ان کی جانب سے ایک بہت بڑا انکشاف کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ طاقتور حلقوں کی جانب سے عمران خان کو 14 اگست کے موقع پر یوم آزادی کا کیک بھیجا گیا۔ پہلے یہ معلوم کیا گیا کہ عمران خان کو کون سا کیک پسند ہے اور پھر وہی کیک بھیجا گیا۔ اس کے بعد یہ بھی دیکھا گیا کہ کون سی بیکری کا عمران خان صاحب جو ہے وہ کیک چوک سے کھاتے ہیں، پھر اسی بیکری کا وہی کیک جو عمران خان کو پسند تھا وہ کیک عمران خان کو جیل میں 14 اگست کو بھیجا گیا۔ اور اس کے بعد آپ خود دیکھ لیں کہ کتنا بڑا بریک تھرو ہوا ہے۔ یہ نئی مشرف بٹ کی جانب سے ایک بہت بڑی خبر بریک کی گئی ہے، یعنی کہ یہ آپ خبر دیکھیں کہ عمران خان سے بے پناہ نفرت تھی ہمارے اسٹیبلشمنٹ حلقوں کی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ عمران خان نے ہمارے خلاف سازش کی ہے یا فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں ان کو آرمی چیف بننے کی راہ میں رکاوٹ ڈالی۔ لیکن میں آپ کو ہمیشہ سے کہہ رہا تھا کہ جھوٹ زیادہ دیر تک چل نہیں سکتا۔ نون لیگ نے جس طرح سے جو انفارمیشن کنوے کی آگے کی، ملک کو تباہ کر دیا، ملک کو ڈیفالٹ کر دیا، تو اس کو لے کر جب ہمارے طاقتور حلقوں نے دیکھا کہ اس لڑائی کی سب سے بڑی بینیفیشری تو یہ حکومت ہے، نون لیگ ہے، اور جنہوں نے اس ملک کو لوٹ کر ننگا کر دیا ہے، تو اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب ہمیں اس نظام کو بدلنا ہوگا۔ نئے انتظامی یونٹس ہیں، نئے انتظامی یونٹس کو لے کر صرف 2 خاندان ہی اس کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں بننے دیں گے۔ وہ کون سا خاندان ہے؟ شریف خاندان اور زرداری خاندان، یہ دونوں مافیا اس ملک کے اوپر مسلط ہیں۔ پھر یہاں پر دیکھا گیا کہ دیکھیں جی عمران خان صاحب کو ہم نے تو غدار وطن کہا، لیکن وہ ایسا غدار اس نے کہا کہ نہیں میرے ملک کے فیصلے ہیں، میں اس ملک اپنے ملک کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اس نے کہا کہ میں مر جاؤں گا، میں ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، تو یہ کیسا غدار وطن؟ تو پھر یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان ایک ونڈو ضرور اوپن ہے، جس کو لے کر نئی مشرف بٹ صاحب نے کہا کہ عمران خان کو یہ کیک بھیجا گیا۔ اور پھر سلیم مانڈی والا صاحب جو ہیں پیپلز پارٹی کی رہنما ہے، وہ کل آسما شادی صاحبہ کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کی جانب سے یہ انکشاف کیا گیا کہ مجھے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے خود بتایا تھا کہ 3-4 روز پہلے بیرسٹر گوہر کی عمران خان کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے۔ سیاست میں بیک ڈور چینلز کبھی بند نہیں ہوتے، بیک ڈور چینل سے ہی نتائج نکلتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف جتنا جلدی سمجھ جائے گی چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی اور وہ سسٹم میں واپس آ جائیں گے۔ اور پھر اسلم اوان صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں، ان کی جانب سے یہ کلیم کیا گیا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی ڈیل کامیاب ہو جاتی ہے، جس کے امکانات خاصے کبھی، اب تو بہت زیادہ کبھی نظر آ گئے کہ 14 اگست کو کیک بھی بھیجا گیا، فیصلے بھی آنا شروع ہو گئے ہیں، تو وسیع تر سیاسی اتفاق رائے کے نتیجے میں اکتوبر یا نومبر میں نئے انتخابات کا اعلان بھی ممکن ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا کلیم ہے کہ اکتوبر نومبر کے اندر نئے انتخابات کا اعلان بھی ہو سکتا ہے۔ تاہم اگر یہ انتخابات آزادانہ، منصفانہ اور شفاف انداز میں منعقد ہوئے تو کبھی امکان ہے کہ پیپلز پارٹی قومی سیاست کے مرکزی دھارے میں اپنی موجودہ حیثیت کھو دے گی۔ تو یہ پیپلز پارٹی کے لیے بھی ایک بہت بڑا پولیٹیکل تھریٹ ہے عمران خان صاحب، اور نون لیگ کے لیے بہت بڑا پولیٹیکل تھریٹ ہے۔ تو اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی سیاسی قبریں جو ہیں وہ کھودنے جا رہی ہیں، چاہے وہ 28 ترمیم کو لے کر کھودیں، چاہے وہ انتظامی نئی یونٹس ہیں، اور پھر عمران خان کی واپسی بھی اب جو ہے وہ رنگ کے اندر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو پنجاب کے اندر راولپنڈی میں فوج کو تعینات کرنے کا فیصلہ ہوا ہے، فوج کی تعیناتی کا فیصلہ پنجاب حکومت نے ڈسٹرکٹ راولپنڈی میں فوج تعینات کرنے کے لیے وفاقی حکومت سے رجوع کر لی ہے۔ رائے کے مطابق ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب نے راولپنڈی میں 6 ماہ کے لیے فوج تعینات کرنے کی درخواست دی ہے۔
فوج کی تعیناتی کسی بھی ناخوشگوار اور غیر متوقع صورتحال سے نمٹنے کے لیے کی جائے گی۔ باقی کابینہ کی منظوری کے بعد راولپنڈی میں فوج کو 6 ماہ کے لیے تعینات کیا جائے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہے کہ ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے جس کو لے کر اب فوج کو تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، لیکن نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو یہ گندا کھیل کھیل رہی ہیں تو اس سے نظر آتا ہے کہ یہ لوگ عمران خان جو ہیں ان کو مارنا چاہتے ہیں تاکہ ان کے لیے جو پولیٹیکل تھریٹ ہے وہ ختم ہو جائے اور ان کی باریاں جو ہے وہ لگی رہیں۔ لیکن عمران خان صاحب جو ہیں واپس آ رہے ہیں، یہ آپ کو میں خبر دے رہا ہوں۔ آپ اس کو خوشخبری سمجھیں، آپ اس کو بریکنگ نیوز سمجھیں، یا آپ اس کو اندر کی خبر سمجھیں کہ عمران خان واپس آ رہا ہے۔ وہ اب دوبارہ اڈیالہ جیل جو ہے منتقل نہیں ہوگا۔ جس دن وہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل ہو گیا اس سے ڈائریکٹ وہ زمان پارگاہ بنی گلہ جائیں گے۔ اب تک لیتا ہی اپنا خیال رکھیے گا اور اس ناسمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔